سارے دے سامنے میری ایک آرزو ہے، اتنی حضور نال محبت ضرور کر کے جانا کہ جب روح میرے پیراہن خاکی سے نکلی تو روزے سے آواز آئی، او میرا فقیر آیا۔ صوفی اس کو کہتے ہیں جو چاروں طرف جگ چھیڑتے ہیں۔ کسی کچھ نہیں کہتے، میں کہتا ہوں صدیق دادا صاحب نے لکھا کہ صوفی اس کو کہتے ہیں جس امت نے سب سے بڑا صوفی دیکھنا ہو تو سیدنا صدیق اکبر کو دیکھے، کیونکہ سیدنا صدیق اکبر نے کیا کیا، حضور کی عزت کا مسئلہ آ گیا اور اس مسلمہ قذاب نے کہا کہ میں نبی ہوں، آپ نے فرمایا آپ کوئی بدری ہو یا غیر بدری ہو، یمامہ پہنچے صحابہ یمامہ پہنچے، اور پھر صوفی کس کو کہتے ہیں، صدیق اکبر خود بھی چل پڑے صاحب بنایا کہ دنیا کو بتایا کہ ختم نبوت کے منکروں کے ساتھ یہ بات نہیں کی جا سکتی، اور کچھ لوگوں کو ابھی بھی تکلیف ہوتی ہے من سب نبی کے ناروں سے، اور یہاں جو بیٹھے ہیں اوپر جا کے رپورٹ دیتے ہیں جی، یہ کہتے ہیں جی فرانس کے والے معاملے پہ بیٹھنے کا، بالکل جی جو فرانس کا منصور ہے ان سے دید اعظم کی زبان سے نکلا ہوا جملہ ہے کہ اس کا سر اترنا ہے تو وہ انشاءاللہ اتر جائے گا۔ جتنے بھی گستاخ والے رسول ہیں کسی گستاخ نہیں آیا جو رسول اللہ کے بارے گل کرے ان کا ایک ہی علاج ہے جو رکٹ کر دے، دو چار منٹ وہ حاضر لگوائیں گے اور شہزادہ مجاہدین فرمائیں گے انشاءاللہ، تو فیضی صاحب کے اندر پہنچنے تک شریف رکھیں، اب آپ شریف رکھیں، دو شریف سوارے اچھی ویڈیوز کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ لگے بیل آئیکن پر کلک کریں۔